दिलचस्प सवाल फिर पेश करेंगे, वो भी करेंगे इंशाल्लाह। अब आप बताइए मुतफरक बातें क्या हैं आज की? कुछ तो हुजूर ने मुख्तलिफ ममालिक से जो वीडियो कैसेट्स जमातें तैयार करके भिजवा रही हैं, उनके मतलब कुछ सूली हिदायत जमातों को देने की। हाँ, उससे पहले मैं लोगों को अस्सलाम वालेकुम तो कह दूँ। कई लोगों के खत आते हैं कि आपने बड़ी देर से हमें आंखों में आंखें डाल के ये नहीं कहा कि मैं तुम्हें देख रहा हूँ, अस्सलाम वालेकुम। तो मैं शुरू कर देता हूँ ज़रा सबको देखना, और बारी बारी में जब आपको देख रहा, कभी नज़र पड़ती है तो मुख्तलिफ शहर, मुख्तलिफ लोगों की मजालिस वो तस्वुर में आती हैं। कभी कराची हैं, कराची के बहुत से मुखलिसीन, ताल्लुक़ वाले, घर वाले वो लोग हैं, वो आंखों के सामने आते हैं। कहीं लाहौर के हैं, कहीं रब्वा की, जगह जगह मजालिस लगी हुई हैं। अब ये पता नहीं कि इस वक्त वो लोड शेडिंग हुई है या आपको नज़र आ रहा है लेकिन हम इसको बार बार भी तो करेंगे ना। जी सर। हो सकता है अगर इस वक्त आप मुझे इतना देख रहे हैं, कहीं ना कहीं तो लोड शेडिंग नहीं हो रही होगी, वो लोग देख रहे होंगे। कुंडी है, नासिराबाद, महमूदाबाद, वो सारा इलाका, और गोठ इलमदीन, बड़े सादा से मुखलिसीन की गोठ है। मुझे इसलिए ख़ास तौर पर ताल्लुक़ है उससे कि उनकी अहमदियत में कुछ मुझे भी मामूली खिदमत का मौका मिला था। एक दो शुरू में चंद थे, और सारी गोठ उनका एहतराम तो करती थी, मगर अहमियत के मामले में साथ नहीं थी, और इर्द गिर्द भी मुखालफत थी। तो मुझे उन्होंने कहा कि मेरी से सवाल जवाब यहाँ मुनक़िद करें। वो अल्लाह का ऐसा फजल हुआ कि बड़ी भरपूर मजलिस हुई। इलाके से भी सिंधी जमींदार आए, और ये सिंधी जमात है जिसमें पंजाबी और सिंधी मिल के रहते हैं। इर्द गिर्द का इलाका ज़्यादा सिंधी है। तो ये पंजाबी थे, इलमदीन साहब और उनके तमाम ख़ानदान वाले। तो उसमें अल्लाह के फजल से इस कसरत से फिर बातें हुई हैं। जब मैं वापस आया तो मुसलसल फिर ये इत्तला मिलनी शुरू हुई कि इर्द गिर्द के लोग जो भी आए थे वो भी आहिस्ता आहिस्ता आ गए। तो मुझे हमेशा ये पैगाम भेजते हैं कि हमें ना भुलाना, हम आपकी ख़ास गोट हैं। तो मैं बता रहा हूँ, आपको देख के बता रहा हूँ कि मैंने नहीं आपको बुलाया, आप भूल भी नहीं सकते। और वो सारे जो नासिराबाद में मलीसें लगाया करते थे, छोटे छोटे बच्चे, उनमें से कई तो अब जर्मनी पहुँच गए हैं, बड़े होकर पहचाने भी नहीं जाते। अब नए बच्चों को तो चॉकलेट मैं नहीं दिए, लेकिन इंशाल्लाह दुआ करेंगे तो फिर वहाँ आके भी देंगे। सर दस्त सब्र में मैं देख रहा हूँ कि आप लोग वो सहन में जो हमारा चमन था, वहाँ टीवी के सामने मेरे साथ बैठे होंगे सारे, और कोई हाथ भी हिला रहा होगा। वहाँ एक वफात हो गई हमारे पुराने मास्टर, दो ऐसे वहाँ वफात दो आदमियों की हुई है जिनका जिस ज़माने में मैं जाता था मुझसे बहुत ताल्लुक़ था। एक हमारे सदर जमात थे मास्टर नज़ीर अहमद साहब, बड़े मुखलिस इंसान, और उनका भी बड़ा सदमा है। एक हमारे मैनेजर चौधरी अनायतुल्लाह साहब हुआ करते थे, बड़ी उन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं जो स्टेट्स के लिए, सिर्फ नासिराबाद नहीं बल्कि दूसरी स्टेट्स में भी। बहुत समझदार, बहुत ही बहादुर इंसान, फौजी आदमी थे, और बहुत मुश्किल के वक्त वहाँ जमात के काम आए हैं, तो उनका जिक्र खैर भी ज़रूरी है। फिर मैं कराची की मजालिस के बाद या सिंध की मजालिस में और भी जगह हैं, और नवाबशाह है, नवाबशाह में शहर में वो घर हैं जहाँ आपा मंसूरा और आबदा वगैरह हैं। उनके अब हाजी अब्दुल्ला साहब तो फौत हो गए हैं बेचारे मरहूम, वो भी बहादुर मुखलिस इंसान थे। और अब्दुल कादिर साहब रईस खुदा के फजल से जिंदा हैं, अल्लाह उनको लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। सिंधी कुरान करीम के सिंधी तर्जमे में उन्होंने बहुत मेहनत की, और हैं भी बहुत काबिल आदमी, बहुत अच्छा सिंधी पर अबूर है इनको। तो इनके बच्चे भी वगैरह आबदा वगैरह बैठे देख रहे होंगे। और हमारे डॉक्टर कदीर मशहूर शहीद की फैमिली है, डॉक्टर अब्दुल कुद्दूस साहब की फैमिली है, अब्दुल रहीम साहब हुआ करते थे, वो उनकी ख़ानदान, उनका ख़ानदान है। और फिर उधर चले जाएं तो वो शहीद होने वाले जिनका एक ही ताल्लुक़ फैमिली से बहुत ताल्लुक़ है, भिरिया रोड के, हाँ, अब्दुल रज़ाक साहब, अब्दुल हमीद साहब। और फिर वो जो जगह है बीच में आती है टंडवाखिल, पनवाखिल में, और उसके साथ वो बीच में एक जगह थी, हम ठहरा करते थे वहाँ, रशीद भट्ट साहब वगैरह की फैमिली, उन्होंने बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं। कंडियारो, हाँ कंडियारो। तो ये सारे वो इलाके हैं जो मेरे देखे भाले
बल्कि बारहा में उन जगहों में फिरा हूँ हर तरह से, पैदल भी, बीचों जीपों पर भी, घोड़ियों पर भी, और सिंध के इलाके में दूर तक नौकोट वगैरह, फिर मिट्टी का इलाका है, फिर नगर पार्कर का इलाका है, अलग तरह से सब जगहों पे जहाँ जहाँ भी बिजली है वहाँ देख रहे होंगे, जहाँ बिजली नहीं वहाँ कई जगह जनरेटर लगे होंगे। तो इस संबंध में मैं एक बात तो आपको ये बता दूं कि जनरेटर्स के से बेहतर एक और तरकीब है जो खामोश है, बार बार की उसमें मुसीबत नहीं है। मैंने पाकिस्तान में अपने घर में खिलाफत से पहले जनरेटर लगाया हुआ था, लेकिन मुसीबत थी जब बिजली गई दौड़ के मैं ही जाता था, जनरेटर ऑन करता था, बच्चे इंतजार कर रहे हैं, पखा चला, 5 मिनट के बाद बिजली आ गई, फिर भागे भागे गए, जनरेटर बंद किया, फिर थोड़ी देर बाद बिजली चली गई, फिर भागे भागे गए, सारी रात बस यही भाग दौड़ थी। जनरेटर जैसे कहा जाता है इब्राहिम लिंकन के मुतालिक, फ्रॉम लॉग कैबिन टू व्हाइट हाउस, फ्रॉम व्हाइट हाउस टू लॉग कैबिन, तो वही मेरा हाल था। तो इससे बहुत बेहतर निज़ाम है आजकल जो इजाद हुआ है, याद तो पहले से था नहीं, आजकल इसमें रिवाज पकड़ रहा है। 2 बैटरियां मोटर की अच्छी अगर ले ली जाए बड़ी ताकत की, तो उनके साथ उनको एक कन्वर्टर मिल जाते हैं, आजकल खासतौर पर बनाए जा रहे हैं इस गरज से, जिनका मेक एंड ब्रेक ऑटोमेटिक है। उसमें जब बिजली जाती है तो वो खुद ब खुद उसको चला देते हैं, और जब आती है तो वो चार्ज करने लग जाती है उनको। तो मुसलसल है, सिर्फ पानी का ख्याल रखना है, वक्त पे पानी दिया जाए तो काफी लंबा अर्सा चल जाती है। आजकल महंगाई बहुत भी होगी, तो मेरा ख्याल है 25,000 में ये पूरा पैकेज हो सकता है। तो जनरेटर भी तो कम खर्च नहीं होता। तो हमारे जो लाहौर में हैं वो जो बनाने वाले जो स्टेबलाइजर बनाया करते थे, क्या नाम था उनका, रशीद साहब खालिद, वो बहुत काबिल हैं, वो सुन रहे होंगे बैठे, उनको भी मैं सलाम कहता हूँ। आप अगर कोई ऐसी चीज एनजीओ के लिए याद कर दें जिसमें अपना मुनाफा लाजमी और वाजबी रखें, और ये कन्वर्टर इनको मिल जाए, तो इस पैकेज डील से मुझे भी मुतले कर दें, मैं सब दुनिया में टेलीविजन पर इश्तिहार दे दूंगा, जिसने जहाँ मंगवाना है मंगवा ले, हिंदुस्तान में भी काम आएंगी। तो ये चीज बड़ी फायदेमंद होगी। और जहाँ निज़ाम जमात के जरिए ये काम, ये टेलीविजन का प्रोग्राम चलाया जा रहा है, वहां तो निज़ाम जमात को लाजमन ये लेना चाहिए। हर रोज ये मुसीबत की फलां वक्त प्रोग्राम उठ गया, ये जो कन्वर्टर मैं कह रहा हूँ इसके जरिए टेलीविजन और इसका चलना तो बहुत ही आसान है, लेकिन उसके अलावा पंखे भी चल सकते हैं कुछ 1500 वाट तक या 2000 वाट तक भी गालबन ये बिजली मिल जाती है। अगर 1500 वाट का महफूज तखमीना रखें तो टेलीविजन मेरा ख्याल है 500 वाट लेती होगी, इससे भी कम। हाँ, और डिश एंटेना तो लेते कुछ नहीं, तो टेलीविजन डिश एंटेना के साथ रख कर और वो 500 से कम लेती है। 5 वाट है टेलीविजन। हाँ, और वो जो है वो तकरीबन 15 वाट वो है डिश एंटेना। ऑल टुगेदर हाँ जी, कोई 100 वाट भी नहीं बनता। अच्छा, हाँ जी, इतना सस्ता है ये काम जी। जी 100 वाट में तो ये तो जो इसके फिर 2-3 पैकेज होने चाहिए ऐसे, जहाँ रोशनी के लिए अपना इंतजाम रख लें कोई, और इसके लिए टेलीविजन के लिए अगर छोटा सा कन्वर्टर बने, और रोशनी के लिए चले आप यूं कर लें कि 200 वाट का एक बल्ब जल जाए। और पंखे की कितनी होती है, 70-80-100 वाट का होता होगा पंखा। तो अगर छोटी जगह हो तो उसमें एक पंखा गर्मी के लिए, एक बल्ब और एक टेलीविजन, ये कमरा इससे मुज़य्यन हो, इसके लिए 300-400 वाट के अंदर सारा काम हो जाएगा। और छोटी बैटरी काम आ जाएगी सस्ती, छोटा कन्वर्टर काम आ जाएगा। तो मुतफरक इस किस्म की खालिद साहब आप पैकेज डील बनाइए और फिर मुझे मुतले करें, फिर मैं इश्तिहार दे दूंगा टेलीविजन पर, सब एनजीओ को हर जगह पता लग जाएगा, सिंध तक भी, बजाय इसके कि जमाती ऐलान हो, कहीं अल-फजल जाता है कहीं नहीं जाता वगैरह वगैरह। तो ये इंशाल्लाह बहुत सी हमारी मुश्किलात कम हो जाएंगी। अच्छा, और गुजरात है, सियालकोट में माशाल्लाह बहुत बेदारी है, अब जगह जगह मजलिसें लगी होती हैं, बच्चे बड़े खत लिखते हैं,
اور گجرات کے علاوہ جیلم کا علاقہ ہے، راولپنڈی کا علاقہ ہے، آزاد کشمیر ہے، اور بہت سی جگہ جہاں بہت تعصبات تھے، بہاولپور، بہاول نگر، ملتان، اور ان سب علاقوں میں اللہ کے فضل کے ساتھ یہ انٹینا کے ذریعے جماعت کو بھی مل رہے ہیں. اور وہ جو جن جگہوں کا میں نام لے رہا ہوں وہاں بہت سے خاندان ہیں جن کو میں جانتا ہوں، ان کے وہاں گیا ہوں مجالس میں. منٹ گمری عیسائی وال جو اس کو آپ کہتے ہیں، وہاں کے 6/11L 6/12L 30/11L وغیرہ وغیرہ، اور بہت سے 6/11L تھا غالباً، اور 30/12L بعد یہ کچھ ایل اور بٹے موجود تھے. 30 اور 6 یا 12 اور 11 اس قسم کے نام تھے، مگر جگہ میرے ذہن میں ہے. چودھری نذیر احمد صاحب 30 والے گاؤں میں تھے، ابھی بھی ان کے خط آتے ہیں محبت بھرے. اور اسی طرح 6 کی جماعت جو ہے وہ نمبرداروں کا، ذیلداروں کا گاؤں کہلاتا تھا. یہ تو اس لیے بھی یاد رہتا ہے کہ جہاں جاؤ وہاں یہ ان کے لڑکے موجود ہیں. جرمنی بھی بھرا ہوا ہے، بھرا ہوا سے مراد ہے کوئی جگہ نہیں جہاں یہ نظر نہ آئے، اور ناروے وغیرہ تک پہنچے ہوئے ہیں، کینیڈا بھی پہنچے ہوئے ہیں. تو اللہ کے فضل سے بڑی فعال جماعت ہے اور طاقتور جماعت ہے، اور ان کے دوستی کے دائرے بڑے وسیع ہیں. وہاں غیر جماعت بھی کوئی تعصب نہیں رکھتے ان سے. کوئی مولوی یا کوئی پالیٹیشین آ کے نفرت پیدا کرنے کی کوشش کرے ان کو بگا دیتے ہیں، کہتے ہیں ہم جانے ہمارے تعلقات اچھے، ہم جانتے ہیں ہمارے مذہب کو ان کے مذہب سے کوئی خطرہ نہیں، تم بالکل پرواہ نہ کرو. تو یہ سب لوگ ہیں. وہ گاؤں والے کچھ بیٹھے ہوں گے اس وقت، ہمارے شاہوں کی بھی فیملی تھی، وہ بھی باہر کچھ نکلے ہیں. تو گاؤں گاؤں ذہن میں ہے. پھر ادھر چلے جاؤ، ڈیرہ غازی خان، مظفر گڑھ، بستی رندہ ہے، اور بستی مدرانی ہے. بہت علاقے ہیں جو دیکھے بھالے، بار بار وہاں گیا ہوا. پشاور صبح سے جا کے دیکھیں، پشاور میں بھی اس وقت مجھے پتا ہے کہاں کہاں مجلسیں لگی ہوئی ہیں. اور اسی طرح مردان ہے، اور بہت سے علاقے ایسے ہیں جہاں خدا کے فضل سے جو کمزوریاں تھیں وہ دور ہو رہی ہیں، نمازوں کی طرف توجہ ہو رہی ہے. تو یہ زیادہ ہے اہم بات جس کی طرف جماعت کی توجہ مرکوز کرانی چاہتا ہوں، کہ ٹیلی ویژن کا کچھ فائدہ تو دلچسپی کا ہے ہی. وہ اس لیے ضروری ہے کہ باقی ٹیلی ویژن سے بچا کر اس طرف کھینچنے کے لیے ہمیں لازماً جدوجہد کرنی ہوگی کہ وہ عوام دلچسپ رہیں. لیکن اس دلچسپی میں لپیٹ کر جو ٹھوس اور دائمی نوعیت کی نصیحتیں کی جاتی ہیں، مثلا قیام نماز وغیرہ، اس سے اگر آپ نے استفادہ نہ کیا تو پھر یہ سارا سلسلہ بیکار ہو جائے گا. اور ایک چیز میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ مجھے جو خطوط آ رہے ہیں وہ ہر طرف سے آ رہے ہیں. بنگلہ دیش والے کہیں گے ہمارا نام نہیں لیا، مجھے آپ کا نام میں پہلے لے چکا ہوں میں کئی دفعہ. یہ سندر بن سے لے کر ادھر احمد نگر تک، اور مختلف جماعتیں سلہٹ اور آسام تک، اور پھر ادھر چٹاگانگ اور برہمن بڑیا، اور چٹاگانگ سے آگے کوکسز بازار ہے، رانگا ماٹھی وغیرہ. تو یہ سارے علاقے وہ ہیں جو اس وقت میرے سامنے ہیں. اور بیک وقت تو نہیں، لیکن کبھی میں نظر ان پر ڈالتا ہوں، کبھی ان پر ڈالتا ہوں، تاکہ آپ کو پتہ لگے کہ میں بھی دیکھ رہا ہوں، کچھ صرف آپ ہی نہیں دیکھ رہے ہیں. تو میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ ٹیلی ویژن کا جو بنیادی مقصد ہے وہ تربیت ہے. کم مش ممکن تھا میرے لیے کہ سال میں ایک دفعہ بھی کہیں گھر گھر پہنچ سکتا. تو جہاں جذباتی لوگ باتیں لکھتے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ آئے مگر یہ طلب جو ہے پہنچنے کی وہ نہیں پوری ہو رہی اور بھڑک اٹھی ہے، وہ سب رومانی جذباتی باتیں ہیں. ٹھوس حقیقت یہی ہے کہ ٹیلی ویژن کے ذریعے میرا وہاں نصیحت کے ساتھ پہنچنا تربیت پر اسی طرح اثر انداز ہو رہا ہے گویا کہ میں وہاں پہنچ گیا ہوں، اور بچوں میں عظیم انقلاب برپا ہو رہا ہے. نماز کے سلسلے میں مجھے کل ہی خط ملا کہ ٹیلی ویژن دیکھنے کے بعد آپ نے شاید نماز کا ذکر کیا تھا یا کوئی اور بات ہوگی، تو ابا باہر جا رہے تھے، کسی بچی نے لکھا ہے، اور نماز نہیں پڑھی، تو بیٹا دروازے کے سامنے ہاتھ کھول کے کھڑا ہو گیا پھیلا کے کہ ابا پہلے نماز پڑھے پھر میں جانے دوں گا.
اس کی ایسی پیاری ادا لگی باپ کو کہ باپ نے نماز پڑھی. اور بہنیں بھائیوں کے متعلق شکایت کرتی ہیں, بیویاں خامدوں کے متعلق بہت درد سے لکھتی ہیں کہ ٹیلی ویژن تو دیکھ رہے ہیں ہم, لیکن ابھی تک ان کے اوپر نماز پہ اثر نہیں پڑا. اور یہ جو شکایتیں ہیں وہ مغربی دنیا سے بھی آ رہی ہیں, مشرقی دنیا سے بھی آ رہی ہیں. اس سے مجھے بھی اندازہ ہو رہا ہے, ان معنوں میں بھی میں آپ کو دیکھ رہا ہوں کہ پہلے جو متفرق پھیلے ہوئے نقائص تھے ان پر میری اس تفصیل سے نظر نہیں تھی جتنی اب ٹیلی ویژن دیکھنے والے میرے بعض خطبات کے حوالے سے مجھے اطلاع پہنچاتے ہیں. اور بہت سے ایسے گھر ہیں جن سے میں واقف, جن کے خامن مرد وغیرہ مخلص آ کے ملنے والے جلسوں میں پیش مجھے یہ نہیں پتا تھا کہ نماز نہیں ٹھیک پڑھتے. بس ایسی بھی اخلاص کی شکلیں ہیں جہاں انسان اسی پر مطمئن ہو جاتا ہے کہ میں آگے ہوں, لیکن اگر نماز نہیں پڑھتا تو پھر وہ آگے نہیں ہے, وہ اس کا قدم پھسلنی جگہ پہ ہے, کسی وقت بھی ضائع ہو سکتا ہے. تو میں ان سب کو مخاطب ہو کے کہتا ہوں کہ نماز کو قائم کریں. اور بچے اب اللہ کے فضل سے پہلے سے زیادہ نماز پر قائم ہیں. اتنا نمایاں اثر ہو چکا ہے کہ ہمارے بھائی منیر ابھی جیلم سے تشریف لائے ہیں, سیفی کے والد, انہوں نے بتایا کہ یہاں ایک بات دیکھ کر مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے کہ پچھلے 2 سال کے اندر, 2 سال پہلے آئے تھے, یہ انقلاب دیکھا ہے کہ پہلے مسجد میں یہاں بوڑھے زیادہ ہوتے تھے, شاذ کوئی بچہ نظر آتا تھا, اور اب تو بچوں اور جوانوں سے بھری پڑی ہوئے اور بوڑھے نسبتاً ایک مینورٹی بن گئے ہیں. تو یہ بات انہوں نے بڑی ذہانت سے نوٹ فرمائی ہے اور درست ہے, اور اس میں اس ٹیلی ویژن کا بہت بڑا دخل ہے. تو میری تو سچی آرزو تب پوری ہوگی جب ٹیلی ویژن کے ذریعے عالمی عبادت کرنے والوں کی ایک ایسی مضبوط جماعت قائم ہو جائے جو کسی پہلو پھر نماز کو چھوڑنے پر آمادہ نہ ہو. اور اسی میں ہماری زندگی, اسی میں ہماری جان ہے. عبادت کرنے والوں کو خدا ضائع نہیں ہونے دیتا, اور عبادت کرنے والے جب پھیلتے ہیں تو عبادت کی خوشبو, عبادت کا رنگ, عبادت کا ذوق ساتھ لے کر پھیلتے ہیں. آنے والوں میں نمازی بنانے لگتے ہیں, لیکن بے نمازی اگر تبلیغ کرتا رہے اور کسی کو بنا بھی دے گا تو کچھ بھی فائدہ نہیں ہوگا. ایک پہلو سے تو ٹھیک ہے کہ وہ اس نے سر تسلیم خم کر دیا, وقت کے امام کو مان لیا, لیکن اس کو فائدہ کیا پہنچا اگر اپنے اندر اس نے پاک تبدیلیاں نہیں کی. بس میں نے تو ہمیشہ دیکھا ہے اور کئی دفعہ بیان بھی کیا ہے کہ جماعت جس ذریعے سے پھیلتی ہے وہ ذریعہ اپنے محدود دائرے میں ایک مہر کا کام دیتا ہے, اور جیسی اس کی تصویر ہے ویسی تصویر آنے والے پر بنتی ہے. بس آج کل جبکہ بکثرت تبلیغ کا دور ہے اور حیرت انگیز انقلابی کامیابیاں نصیب ہو رہی ہیں, نماز کو اولیت دیں, نماز پر مضبوطی سے قائم ہوں. ہر احمدی جو داعی اللہ ہے اس کی تصویر میں نماز ایک لازمی جزو ہونا چاہیے. اس کے بغیر اگر آپ دعوت اللہ کریں گے تو اندھی لولی لنگڑی تصویر بنا رہے ہوں گے. ایک احمدی کے اوپر آپ کی تصویر نقش ہوگی مگر ایک اندھی لولی لنگڑی تصویر, اور ایسے ہی مریض احمدی پھر آگے پیدا ہونے لگ جائیں گے. اللہ ماشاء اللہ بہت سے ایسے ہیں جن کو نظام جماعت سنبھال لے گا, میں جانتا ہوں, کوشش ہوتی ہے, مگر جب دیر ہو جائے تو اکثر لوگ اپنی عدم تربیت کی وجہ سے بعض نقائص پر ٹھنڈے ہو کر جم جاتے ہیں. لوہا گرم نہیں رہتا کہ اسے مولڈ کیا جا سکے, اسے مختلف شکلوں میں ڈھالا جا سکے. بس اس وجہ سے میں آپ کو یہ سمجھا رہا ہوں, آپ لوگوں کو میں دیکھ رہا ہوں, آپ مجھے دیکھ رہے ہیں, مزہ بھی آ رہا ہے, لیکن اس مزے کی وجہ کیا ہے, کیوں یہ مزہ لیا جا رہا ہے. بنیادی طور پر میں چاہتا ہوں کہ آپ سارے عبادت پر قائم ہو جائیں, اسلامی عبادت کے نگران اور محافظ ہو جائیں, اور احمدیت اور عبادت ایک ہی چیز کے 2 نام بن جائیں. اگر یہ ہو جائے تو اربوں روپیہ بھی خرچ کرنا پڑے اس ٹیلی ویژن پر تو ایک ایک پیسہ کام آ جائے گا. یہ اللہ کا احسان ہے کہ اربوں کی ہمیں ضرورت نہیں پڑ رہی. احمدی خدمت کرنے والے ایسے ہیں جو ہر لحاظ سے اپنے آپ کو پیش کر رہے ہیں. بس نفس کی قربانی بھی آپ کر رہے ہیں, مال کی قربانی بھی کر رہے ہیں, اور ان دونوں قربانیوں کا مقصد کیا تھا؟ مقصد یہ تھا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ. ان دونوں قربانیوں کا اعلیٰ مقصد یہ ہے
کہ عبادت کرنے والے پیدا ہو جائیں جو اپنے رب کو پہچان لیں، اور جو پہچانتے ہیں وہی عظمت سے اس کی عظمت کے حضور سر جھکاتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے آپ کو نمازیں خود سیکھنی بھی ہوں گی، پڑھانی بھی ہوں گی، اور اس کے لیے جو میں نے ترکیب پہلے استعمال کی ہے بارہا، وہی میں دوبارہ آپ کو یاد دلاتا ہوں۔ اس مجلس میں تو اور وقت نہیں ملے گا، باقی پھر سے انشاءاللہ کل کی بھی تو ایک مجلس ہے متفرق۔ وہ ترکیب یہ ہے کہ ہم نمازی ایسے نمازی پیدا کریں جن کو ہم نماز کے الفاظ بھی عمدگی کے ساتھ ادا کرنے کا سلیقہ سکھاتے ہوئے اس کا ترجمہ بھی ساتھ پڑھائیں، تاکہ ہر نمازی نماز کے الفاظ صحیح طریق پر ادا کر سکتا ہو، اپنے صحیح مخرج جس طرح جو طریقہ ہے اس کے مطابق ادا کر سکتا ہو، اس کا ترجمہ بھی سمجھتا ہو، اور ساتھ نماز کے کچھ جو ضروری مسائل ہیں وہ ضرور بیان کیے جائیں۔ یہ کرنے کے بعد آپ ان کو کہیں کہ اب ہم تمہیں معلم بنا رہے ہیں، تمہیں ہم نے ایک مہر کی صفت عطا کر دی ہے، اور فیض خاتم النبیین میں یہ ساری باتیں داخل ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خاتم کا فیض تمہیں نصیب ہونا ضرور چاہیے، اور یہ تبھی نصیب ہوگا کہ رسول اللہ علیہ وسلم کے اخلاق حسنہ، آپ کے عادات و اطوار، آپ کی روحانی شخصیت کسی نہ کسی حد تک آپ کی ذات میں مرتسم ہو جائے، آپ کے نقوش میں، آپ کی صفات میں ظاہر ہو، آپ کی پرسنالٹی جس کو کہتے ہیں، آپ کا یہاں کے لوگوں کے لحاظ سے میں کہہ رہا ہوں، کہتے ہیں کبھی کوئی انگریزی لفظ بھی بول دیا کرو، ایک پرسنالٹی ہوتی ہے، اس کے کریکٹرسٹکس ہیں اور بعض ایٹریبیوٹس ہیں، وہ سارے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیں سیکھنے ہیں، اور جب سیکھیں تو اپنی ذات تک محدود نہ کریں، اسے آگے جاری کریں، تاکہ خاتمیت ایک کوثر میں تبدیل ہو جائے۔ اس پہلو سے میں ہمیشہ خاتمیت کا تعلق حوض کوثر سے باندھتا ہوں۔ انا اعطینا کل کوثر ہے جو فیض روکنے کا مضمون نہیں، بلکہ فیض کو لامتناہی طور پر ہمیشہ کے لیے جاری کر دینے کا مضمون ہے۔ بس اس پہلو سے میں یہ یقین رکھتا ہوں کہ وہ جو حقیقت میں خاتم النبیین کا قائل ہے، وہ لازماً آپ کے کوثر کے صاحب ہونے کے لحاظ سے، صاحب کوثر ہونے کے لحاظ سے آپ سے فیض پائے اور فیض کو جاری کرے، تب وہ خاتمیت کے سچے مفہوم کو سمجھنے والا ہوگا۔ ورنہ یہ فرضی باتیں ہیں کہ جی فلاں قائل ہے، فلاں قائل نہیں۔ خاتم کا مطلب ہے مہر تو آگے لگ سکے۔ محمد رسول اللہ علیہ وسلم کی مہر اگر آگے لگ کے رک جائے تو فائدہ کیا؟ نبیوں پر لگتی ہے اس لیے کہ کامل ترین مقصد اس کا یہی، اول اور اعلیٰ مقصد یہ ہے، لیکن نبیوں کے ذیل میں سب فیض پانے والے اس مہر سے فیض یافتہ ہیں۔ تبھی سورہ نساء میں اسے خاتمیت کی مہر صرف نہیں قرار دیا گیا، تمام روحانی فیوز کی مہر قرار دیا گیا ہے۔ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا، کہ جو اللہ اور محمد رسول اللہ اس رسول کی اطاعت کرے گا، سارے فیض انہی کو ملیں گے جو ان میں شامل ہوں۔ نبوت کا فیض بھی، صرف نبوت نہیں، صدیقیت کا بھی، شہادت کا بھی اور صالحیت کا بھی۔ بس یہ وہ کوثر ہے جو محمد رسول اللہ علیہ وسلم کے فیض سے جاری ہوئی ہے۔ یہ وہ کوثر ہے جو آج ٹیلی ویژن کی صورت میں ہم تمام دنیا میں جاری کرنا چاہتے ہیں۔ بس کوثر جاری ہونی چاہیے، نہ کہ محض صرف شغل اور لطف کی باتیں۔ یہ سارے لطف کی باتیں وہ پیمانے، وہ برتن ہیں خوبصورت جن میں شراب ڈال کر پیش کرنے والا پیش کرتا ہے۔ یہ شراب طہورہ ہے، یعنی قرآن کی شراب، جسے ہم ٹیلی ویژن کے ان پیالوں میں ہم ڈال کر کل عالم میں گردش دے رہے ہیں۔ الا یا ایھا الساقی ادر قاسم ناولھا۔ بس آپ کو میں کہتا ہوں یہ تو شراب طہور ہے، یعنی نماز کی شراب ہے، عبادت کی شراب ہے۔ اس شراب کو خوبصورت پیمانوں میں بھر کر، تاکہ
कोई पीने वाला इनकार न कर सके। उसे पिलाएं और लबालब पिलाएं और बार बार पिलाएं, यहाँ तक कि 5 वक्त शराब, इस शराब तुरा पीने का आदी बन जाए। जब आदी बन जाते हैं तो लोग अल्कोहलिक भी हो जाते हैं, फिर वो रात को उठ के भी पीते हैं, और यही हाल नमाज वालों का है। फिर आदी हो जाए फिर वो रात को उठ के भी पिए। और अभी ऑलरेडी अब तक ऐसा हो रहा है, होना शुरू हो चुका है। क्योंकि मुझे कल ही एक आदमी का खत मिला है, किसी मर्द का नहीं है, किसी बहन का है, उसने बताया है कि अल्हम्दुलिल्लाह मेरा बाप तहज्जुद के लिए उठता है और मेरा भाई भी छोटा बाकायदा उसके साथ तहज्जुद पढ़ता है और कोई तहज्जुद मिस नहीं करता। तो ये जो अजीम रूहानी इनकलाब बर्पा हो रहा है, यही फैज़ है इस टेलीविजन का। इसी का नाम अहमदिया मुस्लिम टेलीविजन है, मुस्लिम अहमदिया टेलीविजन है, या क्या है, मुस्लिम टेलीविजन अहमदिया। हाँ, तो इससे आप फैज़ पाएं। और मिलते तो हैं, हम रोजाना मिलेंगे, लेकिन तब मुझे खुशी होगी, तब मेरी नज़र ज़्यादा खुशी और फ़ख्र और इत्मीनान से आप पर पड़ेगी अगर आपके वहाँ नमाजी पैदा हो रहे हों और एक रूहानी इनकलाब बर्पा हो रहा हो। फिर दावत अल्लाह का जो दौर है वो कामयाब होगा। जो नमाजी तबलीग करेगा वो नमाजी बनाएगा। और साथ चंदों का भी ख्याल रखना। 2 शर्तों पर खुदा की बैत की है, इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मोमिनीना अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्ना लहुमुल जन्नह। तो जो अहमदी आगे दाई अल्लाह बनकर दूसरे को बुलाता है, अव्वल तौर पर नफ्स खुदा के हुजूर पेश करता है और खुदा का हो जाता है, इबादत के लिहाज से बेहतरीन नमूना बनता है। दूसरे अपने अम्बाल भी खुदा के हुजूर पेश करने वाला है। ऐसी सिफात का आदमी अहमदी लाज़िमन ऐसे ही अहमदी बनाएगा, एक जर्रा भी फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि जो जिससे बनता है उसके नक्श ले लेता है। मैंने तो देखा है जो चंदा ना नहीं देने वाले पुराने लोग हुआ करते थे, बाद कंजूस थे, चंदों में कमजोर थे, उनके बनाए हुए अहमदी भी सारे उसी तरह कंजूस और चंदों में कमजोर। जो इबादत में सुस्ती करते थे उनके बनाए हुए अहमदियों की इबादत की सुस्ती पाई जाती थी। ये इतनी कतई हकीकत है कि हज़रत मुस्लिम मर्द फरमाया करते थे कि मैं बाद अहमदियों को देखकर पहचान जाता हूँ, नए अहमदियों को देखकर, कि किसके बनाए हुए हैं। क्योंकि तमाम जमात पर अल्लाह के फजल से फरासत से नजर थी, जानते थे कि ये तबलीग करने वाला है, इसकी ये आदात हैं। वो आदात जिसमें देखते थे पता चलता था कि उसकी मोहर लगी हुई है इसके ऊपर। तो आप एक ही जैसी मोहर, आलमगीर मोहर बनाएं जो कुरान ने बना के दी है। इबादत की मोहर हो और माली कुर्बानी की मोहर हो, बाकी सारी बातें इसी के अंदर आ जाती हैं, सारा दीन इसमें सिमट जाता है। अल्लाह करे कि आपको उसकी तौफीक मिले और फिर हम इंशाअल्लाह मिलते रहेंगे। आज मैंने आपकी काफ़ी बातें कर ली हैं हमने सामने, अब ये शिकवा करें कि आप संजीदा तरीक़ें करके चले जाते हैं और खुलकर आपस में बातें नहीं करते। अच्छा जी, खुदा हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम, ईमान अल्लाह।